بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ناظرین ہم لوگوں سے دعاؤں کے لیے کہتے رہتے ہیں کہ میرے لیے دعا کرنا کیا آپ جانتے ہیں کہ جب آپ درود شریف پڑھتے ہیں تو اللہ کے فرشتے آپ کے لیے دعا کرتے ہیں آپ کے درجات بلند ہوتے ہیں اور آپ کے گناہ معاف ہوتے ہیں دوسروں سے بھی دعا کے لیے ضرور کہیے مگر فرشتوں سے دعا لینے کا طریقہ بہت آسان ہے درود شریف پڑھنا شروع کر دیجئے اللہ کی بھی سنت ہے کہ اللہ اور اس کے فرشتے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں درود شریف بلا شک و شبہ ہر غم کا علاج ہے